عارم، ايه قطع بند غزل ہے مسلسل کہ ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے، جو دل پہ گزرتی ہے رقم کرتے رہیں گے، اور اسباب غم عشق بہم کرتے رہیں گے، ویرانی دوراں پہ کرم کرتے رہیں گے، ہاں تلخی ایام ابھی اور بڑھے گی، ہاں اہل ستم مشق ستم کرتے رہیں گے، اور منظور یہ تلخی یہ ستم ہم کو گوارا، منظور یہ تلخی یہ ستم ہم کو گوارا، اور دم ہے تو مداوائے علم کرتے رہیں گے، دم ہے تو مداوائے علم کرتے رہیں گے، اور میں خانہ سلامت ہے تو ہم سرخی مے سے تزئین در و بام حرم کرتے رہیں گے، اور باقی ہے لہو دل میں تو ہر اشک سے پیدا رنگ لب و رخسار سنم کرتے رہیں گے، باقی ہے لہو دل میں تو ہر اشک سے پیدا رنگ لب و رخسار سنم کرتے رہیں گے، آخری شعر ہے کہ ایک طرز تغافل ہے صبح ان کو مبارک، اور ایک قرض تمنا ہے سو ہم کرتے رہیں گے۔